Welcome back to our YouTube channel, Knowledge Sharing. I'm Abid Manwar, founder and CEO of Blue Upper Trainer and a business coach. हमारा आज का टॉपिक है प्रैक्टिस मेक इम्परफेक्ट। यानी प्रैक्टिस आपको इम्परफेक्ट करती है, परफेक्ट नहीं करती। हमने हमेशा से ये सुना है कि प्रैक्टिस मेक परफेक्ट, लेकिन ऐसा है नहीं। बहुत सारे लोग देखिए, आप सारी उम्र प्रैक्टिस करते हैं, उसके बावजूद गलत होते हैं। तो ये चीज़ अजीब नहीं है, बल्कि बात ये है कि हर चीज़ के कुछ उसूल होते हैं, कुछ ज़ाब्ते होते हैं, कुछ प्रोटोकॉल्स होते हैं। अगर हम उन्हें नज़रअंदाज करेंगे तो जितनी ही प्रैक्टिस करेंगे उतने ही गलत होते चले जाएंगे, उतने ही हम आदी होते चले जाएंगे गलत काम करने का, शॉर्टकट का। देखिए, बच्चा जब छोटा सा होता है तो हम उसके स्कूल के अंदर जो सबसे पहले काम कराया जाता है, उससे जो रिटर्न उससे काम कराया जाता है, वो कराया जाता है कलरिंग का। अब उसके अंदर क्या होता है कि माँ बाप के पास टाइम होता नहीं है और वो उसको बच्चे को दे देते हैं कि वो कलरिंग करता रहे। वो आड़ी तिरछी लकीरें और इधर से उधर करता रहता है और हम सोचते हैं बड़ा होके वो ठीक हो जाएगा। वो कभी ठीक नहीं होता, क्योंकि उसकी आदत हो गई है, वो लाइन को नज़रअंदाज करता है। और यही फिर सारी उम्र रहता है कि वो उसके अंदर जो रेड लाइट आती है उसको नज़रअंदाज करता है। और जब ऐसा बच्चा बड़ा होकर गाड़ियाँ चला रहा होता है, मोटरसाइकिल चला रहा होता है, तो वो उसको ट्रैफिक रूल को नहीं देख रहा होता और वो ज़ेब्रा क्रॉसिंग पे रोक रहा होता है। इसी तरीके से आप देखिए, राइटिंग के लिए हम कहते हैं कि रीडिंग मेक रेडी एंड राइटिंग मेक एक परफेक्ट या एक्सपर्ट या आपको। लेकिन होता क्या है कि हम उसकी राइटिंग के लिए प्रोटोकॉल नहीं देख रहे होते। पहले क्या होता था कि बच्चों को जो है ना स्लेट और तख्ती के ऊपर लिखाया जाता था और उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता उसको जो है वो कलम दिए जाते थे, जिसके अंदर जी की निब इंग्लिश और जेड की निब उर्दू के लिए होती थी, होल्डर दिए जाते थे और उससे वो काम करता था। उससे उसकी हैंड राइटिंग बेहतर होती थी। फिर हम उसे प्रोटोकॉल देते थे कि लफ्ज़ को ऐसे टेढ़े मेढ़े नहीं करो, इसको सीधे रखो, इसको स्ट्रेट रखो। ये नहीं कि एक सीधे हाथ को मुड़ रहा है, दूसरा उल्टे हाथ को मुड़ रहा है। उसको हम बताते थे, पेरेंट्स भी बताते थे और स्कूल टीचर्स भी बताते थे। अब क्या है, वो पेंसिल से लिखता है, उसके बाद डायरेक्ट बॉल पेन पे आ जाता है, ना कोई फाउंटेन पेन ना कुछ, और उसके बाद उसकी राइटिंग कभी भी ठीक नहीं होती। आप देखिए, राइटिंग उसकी परफेक्ट नहीं होती। अच्छे तालीम याफ्ता लोग होते हैं, क्या डॉक्टर्स कम पढ़े लिखे होते हैं? आप देखिए, डॉक्टर की राइटिंग जो है सिर्फ उसका जो भी उस मोहल्ले का फार्मासिस्ट होता है, मेडिकल स्टोर वाला होता है, वही समझ रहा होता है, उसकी ज़बान कोई समझ ही नहीं रहा होता, तो वो कम पढ़े लिखे हैं। तो उसके अंदर क्या है कि हमने उसका प्रोटोकॉल नहीं दिया, हमने बच्चों को सिखाया ही नहीं, बचपन में ही हमने उसको गाइडेंस नहीं दी और उसके अंदर उन्होंने शॉर्टकट और जल्दबाजी और तेज़ी से किया। हर चीज़ का रूल ऑफ गेम है, पढ़ाई का भी रूल ऑफ गेम है। पढ़ने का एक अंदाज़ है कि आप उसको माइंडफुलनेस के साथ आप पढ़ें और उसके अंदर रट्टा ना लगाएं। हम बच्चों को क्या करते हैं कि भाई ये रट के जरा हमें सुना दो, हम उसको वर्ड टू वर्ड सुन रहे हैं और जब वो इम्तिहान देने लगता है पहले लफ्ज़ भूल जाता है तो वो सारा कुछ भूल जाता है और वो फेल हो जाता है। तो इस तरह से जो है हम उसकी जो भी आबियारी करें उस तरह से करें और हम अपनी आदतों को भी, अपनी चीज़ों को भी बेहतर तरीके से करें। हम रूल ऑफ गेम के साथ करें। हमें हर जगह लिखना पड़ता है, लेकिन हम क्या करते हैं कि हम उसके ऊपर फ़ोन के ऊपर या लैपटॉप के ऊपर जो है वो चीज़ें लिखते, उससे जहन के अंदर चीज़ें नहीं जाती। जब हम हाथ से चीज़ लिखते हैं तो जहन में जाती है और उससे फिर हमें एक कंसेप्ट भी आता है कि खुशखती से लिखना चाहिए। मैंने जो है वो कोई 20 साल मैंने प्रोफेशनल एग्ज़ाम्स किए, यानी वो एग्ज़ाम जो सिर्फ इंटर और ग्रेजुएशन के बाद नहीं, मास्टर्स के बाद जो पढ़ाइयाँ होती हैं उसके मैंने एग्ज़ाम देखें। उसके अंदर लोगों की हैंड राइटिंग बड़ी ख़राब होती है, उसको नंबर कम मिलते हैं। जिसकी हैंड राइटिंग अच्छी होती है उसको ऑटोमेटिकली नंबर अच्छे मिलते हैं और हम कहते हैं कि नहीं, हमने चीज़ तो ठीक लिखी है, वक्त ठीक लिखा और हम इसके अंदर पता नहीं क्यों हमें मार्क्स कम मिल गए। हम उसके अंदर गलती करते हैं, जल्दबाजी करते हैं, हम शॉर्टकट लेते हैं। तो प्रोफेशन के अंदर और एथिक के अंदर कोई शॉर्टकट नहीं होता। हमें चाहिए कि हम उसके अंदर ठीक तरीके से काम करें और सही तरीके से काम करें। इसी तरह से हम गेम भी अगर खेलें तो रूल ऑफ गेम्स को देखें, समझें उसको। हम उसके अंदर जो है गलत तरीके से ना कोई गेम खेलें, कोई चीज़ गलत तरीके से ना करें, हम आदी हो जाते हैं। आप देखिए, एक बॉलर है, बॉलिंग करा रहा है, वो उसको अगर वो हमेशा जर करता रहे या उसको अपने पैरों का ख्याल नहीं रखे और वो जो है नो बॉल कराता रहे
تو کیا کبھی وہ پرفیکٹ ہوگا؟ ہم یہ نہیں ہے کہ وہ بچوں کی، آپ دیکھیے بڑے بڑے کرکٹرز ہماری آپ ٹیم کے اندر دیکھ لیجئے، بالنگ مسٹیکس کتنی ہوتی ہیں، شاٹ غلط کھیل رہے ہوتے ہیں، اور وہ جو ہے ہم اس کے اندر شروع سے اس کی عادت پختہ ہوئی ہوتی ہے، اور اس کے لیے ہمیں مینٹر رکھنا ہوگا اور ہمیں مینٹر بننا ہوگا، جب ہی ہم اپنے چیزوں کو بہتر کر سکیں گے۔ آج کی یوتھ کو شاید یہ پتہ نہیں ہے کہ عمران خان نے جب انٹری دی تھی، جب پہلا ٹیسٹ دیا تھا تو ایز بیٹسمین دیا تھا، بٹ ہی واز فیلڈ، کیونکہ بیٹنگ کے اندر تو اس بندے نے یہ نہیں کہا کہ یار چلو اب تو چلو کوئی نہیں، میں فرسٹ کلاس تو کھیل ہی رہا ہوں تو کوئی نہیں۔ وہ بندہ لگا رہا اور پھر بالنگ کے اندر ایکسپرٹیز کی اور بالنگ کا ٹیسٹ دیا اور بالنگ کے اندر سلیکٹ ہو گیا، اور اپنی اس کے اندر بالنگ کے حوالے سے آپ دیکھیے کہ نا ہی از اے چیمپئن، اور وہ کیسے آگے چلتا چلا گیا۔ تو آپ اپنی چیزوں کو دیکھ لیجئے، اسی طریقے سے آپ دیکھیے کہ ہم جو ہے اس کو جو ہے آفریدی کو، شاہد آفریدی کو جو ہے بوم کس لیے کہتے ہیں؟ بیٹنگ کی وجہ سے کہتے ہیں نا۔ جب بیٹنگ کے اندر اس کو پرابلم آ گیا، وہ غلط شاٹ کھیلنے لگ گیا، تو اس کی وجہ سے کیا ہو گیا کہ اس نے اپنے آپ کو ڈائیورٹ کیا، اور اس ڈائیورٹی کے لیے اڈاپٹیبلٹی اور فلیکسیبلٹی چاہیے، اور اس نے ایز بالر اپنے آپ کو جو ہے پروف کیا۔ تو آپ کو جو ہے اپنی چیزوں کو دیکھنا ہوگا، سمجھنا ہوگا، اور صحیح طریقے سے رول آف گیم کے ساتھ، چاہے آپ لکھیں پڑھیں، جو بھی چیز آپ کام کریں، جو بھی کام کریں، آپ اسے لکھنے پڑھنے کے حساب سے آپ کریں۔ اگر آپ اس طرح سے کریں گے تو آپ بہت بہتر ہوں گے، بہت آگے ہو جائیں گے۔ ایک بندہ جو غلط کام کر رہا تھا یا ایوریج کام کر رہا ہوتا ہے، اور دوسرا بندہ جو ہے وہ پلس ایوریج کر رہا ہوتا ہے اور وہ ایکسٹرا آرڈنری کر رہا ہوتا ہے، تو وہ 5-10% فالتو تنخواہ نہیں لے رہا ہوتا ہے، وہ 10 ٹائمز زیادہ لے رہا ہوتا ہے۔ آپ دیکھیے کہ جو آرٹسٹ ہوتے ہیں، خاص طور کے اوپر جو ہمارے جو ٹیکسٹائل ڈیزائنرز ہوتے ہیں، یا جو فیبرک کے اور اس کے جو گارمنٹس کے جو ڈیزائنر اور بوتیک ہوتے ہیں، وہ دیکھیے آپ کے کئی گنا زیادہ کماتے ہیں۔ وجہ کیا ہے کہ اس کے اندر جو مارجنل ڈفرینس آ جاتا ہے، اور وہ ان کو بہت ایکسل کرتا ہے۔ اور اس کے لیے ایک چیز یہ کہی جاتی ہے کہ اگر آپ 2 گھنٹے اسٹڈی کرتے ہیں، آپ چاہے گوگل سے کیجئے، آپ چاہے بک سے کیجئے، آپ چاہے یوٹیوب سے کیجئے، آپ 2 گھنٹے اپنی اسکلز کو، جو بھی آپ کی ہارڈ اسکلز ہیں، جو بھی آپ کا ہارڈ ایریا ہے، جو مین آپ کا ٹیکنیکل ایریا ہے، اس کو بھی پڑھیے، اور سافٹ اسکلز کو زیادہ پڑھیے۔ ایسے لوگ جو سافٹ اسکل کے اندر بہتر ہوتے ہیں، ایموشنل انٹیلیجنس کے اندر بہتر ہوتے ہیں، وہ بہت آگے جاتے ہیں، کیونکہ وہ ٹیم میں کام بھی کر سکتے ہیں اور ٹیم سے کام بھی لے سکتے ہیں۔ اور آپ کی سکسیس کیا ہے؟ ٹیم ورک کے اندر ہے۔ انڈیویجول کوئی کتنا اچھا ہو جائے، اس کے ریزلٹس اچھے نہیں آئیں گے۔ تو آپ کو جو ہے اس کے اندر ٹیکنیکلٹیز کو بھی سمجھنا چاہیے، آپ کو اس کے رول آف گیم کو سمجھنا چاہیے۔ آپ جو چاہے کوئی گیم کھیل رہے ہیں، چیس کھیل رہے ہیں یا کوئی اور گیم کھیل رہے ہیں، آپ کو اس کے اندر سمجھنا چاہیے، اور اس کے حساب سے آپ کو ایکسپرٹیز آنی چاہیے۔ رول آف گیم کے بغیر اگر کریں گے تو نہیں ہوگی۔ آج آپ دیکھ لیجئے کہ ہمیں ہر جگہ رائٹنگ کی ضرورت پڑتی ہے۔ ہم رپورٹ رائٹنگ بھی کر رہے ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے کنٹینٹ رائٹنگ بھی کر رہے ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ پریزنٹیشن بھی دے رہے ہوتے ہیں۔ پریزنٹیشن تو لازمی ہے نا، آج کا لازمی جز ہے ہماری زندگی کا، چاہے ہم مارکیٹنگ کے اندر ہوں، چاہے ہم سیلز کے اندر ہوں، چاہے ہم فائنانس کے اندر ہوں، چاہے ہم کسی ایریا کے اندر ہوں، ہمیں پریزنٹیشن دینی پڑتی ہے۔ اور پریزنٹیشن کے لیے جب تک ہم ٹھیک نہیں ہوں گے، ہم رول آف گیم کو نہیں سمجھیں گے، ہمیں ایستھیٹکس نہیں آ گی، ہمیں صفائی ستھرائی اور خوبصورتی جب تک نہیں آئے گی، ہم ترقی نہیں کر سکیں گے۔ تو آپ کو جو بھی پریکٹس کریں، پہلے آپ اس کا رول آف گیم سیکھیں۔ آپ اپنے بچوں کو بھی بتائیے کہ رول آف گیم کیا ہے، کس طرح کیا کام کرنا ہے، اور اسی طریقے سے آپ اپنی بھی اصلاح کیجئے۔ اور جیسے جیسے ہمارے میں پختگی آتی جاتی ہے، اصلاح کرنی ویسے ہی مشکل ہوتی جاتی ہے۔ ایک شاخ جو نرم ہوتی ہے، فلیکسیبل ہوتی ہے، اسے موڑنا آسان ہوتا ہے، جب وہ سخت ہو جاتی ہے تو اسے موڑنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اسے آہستہ آہستہ بہت سکون سے اور بہت احتیاط سے مولڈ کرنا ہوتا ہے۔ تو ہمیں اپنے جو جونیئرز ہیں، ہمارے جو بچے ہیں، جو جونیئرز ہیں، ان کو بھی سکھانا ہوگا، اور ہمیں خود بھی سیکھنا ہوگا، اور خود اپنے رول آف گیم کو سمجھ کے، اور اس کے بعد پھر ہم
پریکٹس کریں گے تو ہم پرفیکٹ ہو جائیں گے، ورنہ جتنی ہی پریکٹس کرتے جائیں گے، جتنا ہی ہم وقت لگاتے جائیں گے، ہم امپرفیکٹ ہوتے جائیں گے. ہماری امپرفیکشن جو ہے وہ اتنی ہی اسٹرانگ ہوتی جائے گی کہ اس کو ہمیں چینج کرنا مشکل ہوگا. اور چینج کے بغیر کوئی کام ہوتا نہیں ہے، کیونکہ نتھنگ از کانسٹنٹ ایکسیپٹ چینج. ہر جگہ میں چینج آ رہی ہے، ہر جگہ میں امپروومنٹ آ رہی ہے. تو ہمیں اپنی چیزوں کو بھی جو بھی ہم نے سیکھا ہے اس کو ہمیں ڈی لرن کرنا ہوگا، اور نئے سرے سے ہمیں ہر چیز کو سیکھنا ہوگا، اور بالکل شروع سے ہمیں سٹارٹ لینا ہوگا. اس طرح سے ہم ترقی کر سکتے ہیں، اس طرح سے ہم اپنا امپیکٹ دے سکتے ہیں، اور اس طرح سے ہم اپنی جو بھی آمدنی ہے، اور یا سیلری ہے یا آمدنی ہے یا پیکیج ہے، اسے ہم ایک عام آدمی سے، ایک آرڈنری آدمی سے ہم 10 ٹائم زیادہ کر سکتے ہیں. یہ پروون چیز ہے. یہ انگلینڈ کی یونیورسٹی نے یہ چیز پروف کی ہے، اور اس کے لیے آپ کو 2 گھنٹے کم سے کم روزانہ سیکھنا ہوگا، ہارڈ اسکل بھی، سافٹ اسکل بھی. تو آج کے لیے اتنا ہے، پھر انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ پہ ملاقات ہوتی ہے. ٹل دین اللہ حافظ.